बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रात गए गवर्नर पंजाब ने गेम डाल दी है और परवेज इलाही वजारत आला से फारिग हो चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग गवर्नर पंजाब के इस फैसले को तस्लीम करने से इनकारी भी हो चुके हैं। यानी कि गवर्नर परवेज इलाही को डी नोटिफाई तो कर चुके हैं, लेकिन दूसरी जानिब अब आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी, आगे का लाहे अमल क्या होगा, क्योंकि ये कोई अनएक्सपेक्टेड चीज तो हुई नहीं है और ये पिछले 2 दिन से एक्सपेक्ट किया जा रहा था। अलबत्ता ऐसी वारदातें और आइन पर जो एक शब खून मारा जाता है वो रात की तारीकी में मारा जाता है और इसी रिवायत को बरकरार रखा गया है, जबकि अब एक बड़ी जंग का आगाज होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक और ऑप्शन भी है। परवेज इलाही को उनकी वजारत आला से हटाने वाले गवर्नर पंजाब क्या अपने ओहदे से हाथ धो देंगे और क्या वो इस सारे मामले के अंदर सिर्फ और सिर्फ रुसवाई कमाएंगे। पीटीआई ने सदर पाकिस्तान से इस हवाले से राब्ता भी किया है। ये तमाम तर डेवलपमेंट्स आज की वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा और जो नोटिफिकेशन आया है उस नोटिफिकेशन को भी एनालाइज करना बहुत जरूरी है। अब वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को एतमाद का वोट लेने का गवर्नर पंजाब ने कहा। 21 तारीख को 4 बजे असेंबली का इजलास बुलाया। परवेज इलाही ने तो किसी किस्म के कोई ऑर्डर्स डिनाई नहीं किए। परवेज इलाही को तो ये ऑर्डर दिया भी नहीं गया था। ये तो जाहिर बात है कि काम स्पीकर पंजाब असेंबली सबतैन खान का था, तो उन्होंने जवाब दिया कि क्योंकि इजलास असेंबली का ऑलरेडी चल रहा है तो गवर्नर के ऑर्डर्स कानूनी और आईनी हैसियत नहीं रखते। जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं असेंबली के, उनके तहत उन्होंने गवर्नर साहब को वो ऑर्डर वापस भेज दिया कि गवर्नर साहब ये आप अपने पास रखें। अब परवेज इलाही क्या खुद से स्पीकर को सुपरसीड करके एतमाद का वोट ले सकते हैं? तो ऐसा मुमकिन नहीं है। कस्टोडियन ऑफ हाउस तो स्पीकर है। अब स्पीकर एक इजलास ही नहीं बुला रहा तो गवर्नर उसकी सजा परवेज इलाही को कैसे दे सकते हैं? ये एक अलग कानूनी नुक्ता होगा और एक अलग ही मंतक इन्होंने तलाश की होगी, क्योंकि शाम तक इनके पास कोई जवाब नहीं था। कल शाम तक इनके पास इनके कानूनी माहिरीन ने जो है वो हाथ खड़े कर दिए थे गवर्नर हाउस में, लेकिन अब गवर्नर पंजाब बरीकुर रहमान ने वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को डी नोटिफाई किया, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि यकीन है वजीर आला को अरकान असेंबली की अक्सरियत का एतमाद हासिल नहीं। इस नोटिफिकेशन के बाद पंजाब काबीना खत्म हो गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक परवेज इलाही नए कायदे ऐवान के इंतखाब तक ओहदे पर काम जारी रखेंगे। वाज़ेह है कि गवर्नर पंजाब ने वजीर आला को एतमाद का वोट लेने का कहा था। परवेज इलाही ने मुकर्रर दिन और वक्त पर एतमाद का वोट लेने से गुरेज किया। अब गवर्नर के मुताबिक 24 घंटे गुजरने के बाद उन्होंने अमल नहीं किया, तो अब परवेज इलाही नए कायदे ऐवान के इंतखाब तक अपने ओहदे पर काम जारी रख सकते हैं। अब इस ऑर्डर पर जो साइन है वो 4 बजे कल शाम के हैं, यानी एग्जैक्टली 22 तारीख 4 बजे। लेकिन ये नोटिफिकेशन पब्लिक क्यों नहीं किया गया इतनी देर तक? राना सनाउल्लाह कल रात तक 22 तारीख की जो रात गुज़श्ता दिन की थी, आज तो 23 तारीख है, तो राना सनाउल्लाह का कहना था कि उम्मीद है गवर्नर पंजाब रात तक ये नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। हालांकि शाम तक वो साइन कर चुके थे और इस पर 1600 और का वो जो 4 PM का टाइम है ये क्यों डाला गया और नोटिफिकेशन फिर 10-12 घंटे के डिले से क्यों लाया गया, ये अलग कहानी है और ये चोर की दाढ़ी में तिनका के मिस्ताक है। जबकि इस पूरे के पूरे सिनेरियो के अंदर नाज़रीन कराम, मैं अगर आपको कुछ चीजें इन्फॉर्म करूं तो वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल आ चुका है। सदर से राब्ते वाले पॉइंट पर बाद में आते हैं। गवर्नर पंजाब बरीकुर रहमान के इस नोटिफिकेशन के हवाले से इस सारे के सारे मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल सामने आया है। फवाद चौधरी का कहना है कि गवर्नर पंजाब के वजीर आला को डी नोटिफाई करने के नोटिफिकेशन की कोई हैसियत नहीं है। परवेज इलाही और सूबाई काबीना बदस्तूर अपने फराइज सर अंजाम देती रहेगी। उनका कहना था कि गवर्नर के खिलाफ रेफरेंस सदर को भेजा जाएगा
اور ان کو عہدے سے ہٹانے کی کارروائی کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ یہ اب بہت بڑا اعلان ہے، یعنی اس وقت گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کو عہدے سے ہٹانے کے لیے صدر مملکت صدر عارف الوی کو ریفرنس بھیجا جا رہا ہے۔ اب چونکہ واردات ڈال دی گئی ہے، اس لیے اب ریفرنس جائے گا اور صدر انہیں ہٹا سکتا ہے اور ان کو یہ رائٹ حاصل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گورنر پنجاب کے پاس وزیر اعلیٰ کو ہٹانے کا اختیار نہیں، وزیر اعلیٰ کو اسمبلی منتخب کرتی ہے اور اسمبلی ہی ہٹا سکتی ہے۔ نون لیگ نے 58(2)B کو دوبارہ زندہ کر دیا ہے۔ نون لیگ کو چاہیے تھا اجلاس میں اپنے بندے پورے کرتی۔ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ نے کبھی نہیں کہا کہ اعتماد کا ووٹ نہیں لینا، اسپیکر اسمبلی اجلاس بلائیں گے تو ہی اعتماد کا ووٹ لیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج اعتماد کے ووٹ پر اجلاس بلایا ہے، اجلاس معمول کے مطابق ہوگا۔ فواد چودھری کے مطابق گورنر کے نوٹیفیکیشن کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں، گورنر مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں، آئین کو پامال کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا ہے کہ گورنر کا نوٹیفیکیشن غیر آئینی ہے، اس کا نتیجہ گورنر نے بھگتنا ہے، ان کے خلاف مس کنڈکٹ کی کارروائی ہوگی۔ گورنر کے نوٹیفیکیشن کا تو جہاز ہی بنا کر اڑایا جا سکتا ہے، گویا اب کابینہ رہے گی اور اپنا کام بھی کرتی رہے گی، یعنی پاکستان تحریک انصاف ڈر نہیں رہی بلکہ منہ توڑ جواب دے رہی ہے۔ اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا یہ طریقہ اپنایا ہے کہ صدر مملکت کو ریفرنس گورنر کے خلاف بھیج دیا گیا ہے اور کارروائی کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ نے گورنر پنجاب کے خلاف، ان کے حکم کے خلاف عدلیہ سے رجوع کرنے کا بھی فیصلہ کیا، یعنی کہ اب پھر سے عدالتیں کھلنے کا وقت آن پہنچا ہے۔ پنجاب پاکستان کا سب سے زیادہ آبادی والا صوبہ 12 کروڑ عوام کا ہے، عوام رول کے رہ گئی ہے، صرف اور صرف پی ڈی ایم کے اقتدار کی ہوس میں اور معاشی حالات کا بہانہ بنا کر انتخابات یہ ملک کے اندر نہیں کروا رہے، ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، ملک کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے اور اس ملک کے ساتھ پتہ نہیں یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ بھائی این آر او لینا ہے، لو جتنا جلدی ہو سکتا ہے لو، کم از کم ملک کا بیڑا غرق تو نہ ہو۔ آپ اپنے این آر او کے چکر میں انہوں نے بالکل دیوالیہ پن کی دہلیز پر اس ملک کی معیشت کو لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ذرائع کا کہنا ہے کہ اب پی ٹی آئی اور کاف لیگ کی جانب سے عدالت میں پٹیشن دائر کی جائے گی اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ کام شروع ہو چکا ہے۔ پہلے سے ریڈی تھے گورنر کے اس نوٹیفیکیشن پر تحریک انصاف کے، کیونکہ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ یہ غیر آئینی اقدام ہے۔ اس غیر آئینی اقدام کے خلاف پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ پہلے سے ریڈی تھی اور انہوں نے قانونی نقطے آلریڈی ڈھونڈ لیے ہوئے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، عدلیہ اس سارے معاملے پر کہاں کھڑی ہے اور ملک کے حالات کا کیا ہوگا۔ رات کو یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا لیکن ہمیشہ کی طرح جو رات کو عدالتیں کھل جایا کرتی تھی وہ نہیں کھلی، کیونکہ کل پرویز الہی نے گورنر پنجاب کے نوٹیفیکیشن پر عدم اعتماد کی ووٹنگ شروع کروانی ہے۔ اب اس جمعے کے دن سبطین خان نے کہہ دیا ہے کہ جو درخواست جمع ہوئی ہے ہم ووٹنگ کروا دیں گے۔ اب یہ اس سے پہلے پرویز الہی کو ہٹا رہے ہیں۔ اب ان کے پاس اگر نمبرز پورے ہوتے تو عدم اعتماد میں ہٹوا دیتے، پرویز الہی نے خود ہی کل ہٹ جانا تھا۔ یہ آج نوبت کیوں آئی ہے؟ اس لیے آئی کیونکہ ان کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں اور یہ کہنا کہ اعتماد کا ووٹ اور یہ کانفیڈنس کھو چکے ہیں۔ اور اگر اس سب کے اندر گورنر صدر مملکت کا اعتماد کھو دیتے ہیں تو پھر گورنر کہاں پر کھڑے ہوں گے، یہ ایک الگ سوال ہے۔ ویسے حقیقت پر مبنی بات کریں تو یہ ایک میس کریٹ ہوگا، یہ گند ابھی مزید بڑھے گا۔ پنجاب کے آئی جی جو ہے وہ نئے آ چکے ہیں، چیف سیکرٹری بدل چکے ہیں 2 دن پہلے، اور پنجاب کے اندر رینجرز اور ایف سی کی نفری کی تعیناتی ہوئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اور اچانک کنٹینر کا پہنچ جانا، کسی محکمے کو پتہ نہیں، وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ کے آگے کنٹینر کون پہنچا رہا ہے، کون اس ملک کو چلا رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اکٹھی ہوتی جا رہی ہیں اور وہ جو ایک پزل ہے پنجاب کے اندر پولیٹیکل سینیریو کی پزل، اس میں پیسز سارے جڑتے جا رہے ہیں اور سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کون کر رہا ہے اور پیچھے سے ڈورے کون ہلا رہا ہے۔ البتہ یہ پولیٹیکل گند کریٹ ہوگا، ابھی مزید یہ گند بڑھے گا
اور اس کا حل اسی طرح سے ہوگا جیسے حمزہ شہباز اور پرویز الہی والے معاملے کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کو انٹروین کرنا پڑا اور پھر معاملات پٹڑی پر چڑھے اور پھر چیزیں ٹھیک ہوئیں، اور پرویز الہی جن کے پاس اعتماد تھا ایوان کا، دوست مزاری جن کی انجسٹس قسم کی ایک رولنگ تھی، اس طرح کا کام پھر گورنر نے کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنے گھنٹے تک یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ ٹکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔